اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ ویورز اس وقت ہم آپ کو پہلے بھی اپنی بتا چکے ہیں موویز کے اندر کہ صدر بینک روڈ پر واقعہ مدینہ کمپیوٹرز پر کھڑے ہیں میرے سامنے اس وقت مدینہ کمپیوٹر کے آنر جناب محمد اسحاق مرزا صاحب کھڑے ہیں جن سے میں درخواست کروں گا کہ ان کے پاس یہ پڑا ہوا جو ایک سسٹم ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا ڈیمو دیں اس کا انٹروڈکشن کروائیں اور آپ کو اس کی بریفنگ دیں تو محمد اسحاق مرزا صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ سسٹم کا ڈیمو دیں السلام علیکم دوستو کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے آج ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ہم نے لانچ کی ہے اور یہ سیریز ہے بیسیکلی ایپیسوڈز ہے گیمنگ سیریز سسٹم ان جسٹ روپیز 25,000 ایپیسوڈ نمبر 1 تو یہ سب سے پہلا ایپیسوڈ ہے جو ہم نے لانچ کیا ہے تو ہم آپ کو گیمنگ سسٹم کے بارے میں بتائیں گے کہ 25,000 کے اندر آپ کون سا بہترین سسٹم جو ہے وہ آپ اپنے گھر میں پرچیز کر کے اچھے طریقے سے اس کے اوپر آپ گیمس GTA 5 پب جی کال آف ڈیوٹی اسیسنز کریڈ ٹاپ لیول کے جتنے بھی گیمز ہیں آپ اچھے طریقے سے اچھے ایف پی ایس کے ساتھ ان کو کھیل سکتے ہیں تو سب سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیو لے آئے گا تو چلیے ہم بسم اللہ کرتے ہیں سسٹم کو اوپن لگا کو دکھاتے ہیں کہ اس سسٹم کے اندر کیا کیا اسپیکٹس ہیں تاکہ آپ کو ذرا اس سسٹم کے بارے میں معلومات ہو جائے سب سے پہلے آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ جو کیسنگ ہے یہ کولر ماسٹر کی کیسنگ ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کولر ماسٹر کی برانڈ کیسنگ ہے اور یہ بہت بہترین گیمنگ کیسنگ ہے لو بجٹ کے اندر جو آپ بنا سکتے ہیں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں انٹرنلی عدید صاحب آپ کیمرہ کو پلیز قریب کریں یہ گیمنگ مدر بورڈ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں انٹل کا X58 چپ سیٹ کے ساتھ تو یہ مدر بورڈ آپ کو نظر آ رہا ہوگا بہت بہترین گیمنگ بورڈ ہے اس وقت ٹاپ آف دی لیول گیمز کو یہ سپورٹ کرتا ہے اور اس مدر بورڈ کے اندر یہ جو اس کی جو ساکٹ ہے یہ LGA 1366 ساکٹ ہے اس کے اندر آپ انٹل کا زیون کا کواڈ کور کا پروسیسر بھی لگا سکتے ہیں انٹل زیون ہیگزا کور بھی لگا سکتے ہیں اور کور i7 بیسڈ 1366 ساکٹ والا پروسیسر وہ بھی لگا سکتے ہیں ابھی اس میں جو پروسیسر لگا ہوا ہے وہ کور i7 920 پروسیسر لگا ہوا ہے بہت بہترین پروسیسر ہے ہائی اینڈ کی گیمز کے لیے اور اچھے ایف پی ایس کے ساتھ اس کے بعد جو دوسری مین چیز ہے وہ ہے اس کے اندر گیمنگ ریم یہ آپ چیک کر سکتے ہیں اس میں ہائپر ایکس فیوری کی 8GB DDR3 گیمنگ ریم لگی ہوئی ہے جو کہ 1600 MHz کی ہے گیمنگ ریم تو یہ گیمنگ ریم اس کے اندر لگی ہوئی ہے 8GB کی ایک ہی سٹک ہے اس کے اندر اور دوسرا مین چیز اس کے اندر سسٹم کے اندر 128GB کی گیگا بائٹ WD گرین کی 128GB کی SSD ہے برینڈ نیو 1 ایئر وارنٹی کے ساتھ تو یہ تو ہو گیا اس کا پروسیسر کا تعارف اور اس میں ریم کا تعارف اور اس کے ساتھ اس کا آپ کا ہارڈ ڈسک آپ کی ہوگی ایز اے SSD اب جو مین چیز وہ جو ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں وہ ہے اس کے اندر لگی ہوئی گیمنگ پاور سپلائی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تھرمل ٹیک کی TR2 430 واٹ گیمنگ پاور سپلائی لگی ہوئی ہے اس کے اندر اور اس کے جو آپ کے میکسیمم ایمپیئرز ہیں 12 وولٹ کے اوپر وہ آپ کے 17 ایمپیئرز اور 18 ایمپیئر والی بہت ہی برانڈڈ پاورفل پاور سپلائی لگی ہوئی ہے جس کے اوپر آپ 4GB DDR5 گرافک کارڈ لگانا چاہیں 256 بٹ کا تو یہ اس کارڈ کو بھی سپورٹ کرتی ہے اس کے بعد ہم چلتے ہیں گرافک کارڈ کی طرف چلتے ہیں کہ اس کے اندر ہم نے گرافک کارڈ اس سسٹم کے اندر کون سا یوز کیا ہوا ہے تو بہت اچھا گرافک کارڈ ہے یہ بیسیکلی XFX کا گرافک کارڈ ہے اور اس کی جو ایگزیکٹلی جو یہ گرافک کارڈ ہے NVIDIA کا GTX 250 یہ 1GB DDR3 گرافک کارڈ ہے ڈیول DVI پورٹ کے ساتھ اور یہ 256 بٹ کے ساتھ یہ گرافک کارڈ ہے تو یہ ہائی اینڈ گیمز کے لیے ایک اچھا کارڈ ہے جو کہ آپ یوز کر سکتے ہیں تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گیمنگ سسٹم ہم نے آن کیا ہے تو اس میں ایک RGB فین بھی انکلوڈڈ ہے اور یہ پاور سپلائی آپ کو نظر آ رہی ہوگی تھرمل ٹیک کی TR2 430 واٹ اور اس میں SSD لگی ہوئی ہے تو اس کی آپ سپیڈ دیکھیں گے یہ کتنا جلدی جو ہے ونڈوز کے ڈیسک ٹاپ پہ جاتا ہے
अब हम आपको इसके स्पेक्स चेक करवाते हैं। तो माय कंप्यूटर की प्रॉपर्टीज़ में जाते हैं। तो इसमें कोर i7 का प्रोसेसर है 920, 2.67 गीगाहर्ट्ज़ क्वाड कोर, और रैम इसमें एक ही 8 GB की एक स्टिक लगी हुई है। और देन वी गो टू द ग्राफिक कार्ड, डिस्प्ले अडाप्टर्स एनवीडिया जी फोर्स GTS 250 है 1 GB DDR3 256 बिट के साथ, और हार्ड डिस्क इसमें है 128 GB SSD। तो इस सिस्टम के ऊपर आप जो भी अच्छी से अच्छी गेम्स खेलना चाहें अच्छे FPS के साथ आप इसके ऊपर खेल सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, क्लोज व्यू हम आपको सिस्टम का दिखा रहे हैं, और ये इसका आप ही कूलर देख सकते हैं कितना पावरफुल कूलर लगाया गया है, क्योंकि ये प्रोसेसर बहुत हैवी ड्यूटी है। और ये है हमारा ग्राफिक कार्ड, और ये गेमिंग केस है। आप इसमें देख सकते हैं कि आप एक वक्त में इसमें 5 से 6 हार्ड डिस्क लगा सकते हैं, और ऑप्टिकल भी लगाने की इसके अंदर खासी गुंजाइश मौजूद है। तो आपने ये पूरी वीडियोस आपने हमारी देख ली, और उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियोस पसंद आई होगी। ये पहली एपिसोड थी हमारी गेमिंग सिस्टम इन द रेंज ऑफ 25,000। इसके बाद हम 30,000 के रेंज में हमने एक वीडियो बनानी है कि एक ऐसा सिस्टम जिसका बजट 30,000 है तो उसके लिए कौन सा सिस्टम सूट करता है, आफ्टर दैट 35, 40 एंड सो ऑन। तो उम्मीद है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, और लाइक के बटन को क्लिक करें, और घंटी वाले आइकन को क्लिक करें। तो दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे एक नेक्स्ट अच्छी वीडियो के साथ। उस वक्त के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।